میں نیت مانا ہوتا تو میں نیت توڑ کر اپنے ماں کی بات سیکھا تو کیا رتبہ ماں کا ہوتا بے شک کیا بات ہے سبحان اللہ فرض ہے تا زندگی ماں سے محبت کیجیے اور ہے پسندیدہ خدا کی یہ عبادت کیجیے
ماهو
اور زہیر خان صاحب بہت بہت شکریہ کروں گا میں یہ نوازا اپ کا سچا پیار تو خبر سی شاپ محشر دھیان کریں
ماں کو بہت ستاتی ہے ہر بات بات پر وہ لڑتی ہے ماں کو بہت رلاتی ہے آپ دین دنیا کے رہبر آپ مجھے کچھ بتلائے ماں کو چھوڑوں یا بیوی کو آپ مجھے کچھ سمجھائے عالم نبی نے یوں فرمایا ارے ماں کا فرض سبھی پر ہے جنت لے یا تو دوزخ لے یہ تیری مرضی پر ہے और सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करने में कोई डाटा नहीं उड़ जाता है ये है कि एक सब्सक्राइबर और कमेंट बॉक्स में खूब अच्छे-अच्छे इनके लिए शेयर लिखिएगा